السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدا سان جناب ایک نئے ولاگ دے نال. ماشاء اللہ دوست ایکسرسائز کر رہے ہیں الحمد للہ. ایک نئی صبح الحمد للہ الحمد للہ. دعا ہے اللہ کریم کی بارگاہ اقدس میں کہ آج کا دن آپ کا خیر و برکت سے گزرا. ڈھیر ساری نیک خواہشات دعائیں آپ کے لیے. آمین. پیغام ہے محل کے کائنات کا, ہمارے رب کریم کا. اس سے بڑی سچی بات کسی کی نہیں. بے شک ہماری غلط ہو سکتی ہے, ہماری غلط ہو سکتی ہے, ہمارے خیال ہمارے دماغ غلط ہو سکتے ہیں. اس کا خیال بھی, اس کا دماغ بھی, اس کا قول بھی حق پر مبنی. ہمیں سرچ کرنا ہے اس کے اندر جو کہا گیا ہے کیا کہا گیا. کیوں ہم نے غور کرنا ہے جو کہا گیا کیا گیا ہے. فض کرو نہیں تو مجھے یاد کرو. جس کو کہہ رہے ہیں اپنے بندے کہہ رہے ہیں. اس کے ہرگز نہیں ہے کسی امیر کو کہہ رہے ہیں یا کسی غریب کو کہہ رہے ہیں یا کسی چھوٹے کو کہہ رہے ہیں کسی بڑے کو کہہ رہے ہیں. کسی تمائی طور پہ ایک حکم آیا صادر کہ تو مجھے یاد کر. فض کرو نہیں فض کرو تم تو میں تجھے یاد کروں. بے شک یہ کنسیپٹ ہمارا ایسا کلیئر ہونا چاہیے, ایسا کلیئر ہونا چاہیے. ہم کہا کہ یہ سمجھیں کہ ہمارے سامنے اپنے رب سے بات کر رہے ہیں. سبحان اللہ. کیوں بات کریں؟ کیونکہ اگر ہمیں پتہ ہوگا, ہمارا نالج ہوگا, ہمیں اس کی معرفت حاصل ہوگی, ہم اس کو اتنا ہی قریب جانے جتنی ہمیں معرفت ہوگی. جب کہیں گے فرض قرونی, وہ کہہ رہا فرض قرونی مجھے یاد کرے. آج کو حکم میں کوئی یاد کروں. بس تم نے کرنا کیا ہے؟ بس قرونی میرا شکر بیٹھا بلا تب کرو اور کفر نہ کرو. میری نعمتوں کا کفران نہ کرو. میری نعمتیں کتنی ہیں؟ لا تو سو. تو میری نعمتوں کو کاؤنٹنگ نہیں کر سکتے. کاؤنٹنس میری نعمت کسی ایک میں کو تم چھین لو تمہیں یہ لگے جیسے ساری دنیا میں نے چھین لی. اگر اس کی ایک نعمت ہمارے چھین دے ہمیں ایسے لگے ہماری دنیا دیر ہوگی ساری دنیا. حالانکہ اس کی نعمتیں کاؤنٹلیس. ٹھیک ہے, یعنی ہمارے اپنے وجود کی کیفیت یہ ہے, ہمارے وجود میں سے ایک میں سے کسی ایک میں مسئلہ ہو جائے پورے جسم کو تکڑا ہو کر جانا یہ نہ ہو کس وجہ سے ہو جائے. کوئی ہے نا یہ نہ ہو کس وجہ سے ہو جائے. اصل میں بات یہ ہے کہ اپنے رب کریم کی معرفت کا حصول ہمارا اولین ایمان والوں کا فریضہ ہے. کیونکہ ایمان والے کہہ دیا کہ یا اللہ ہم تیرے پہ ایمان لائے. یا تیرے پہ ایمان لائے تو اس ایمان کی کیفیت کیا ہے؟ اگر ہماری آنکھ سو جائے تو ہمارا ایمان کیا ہے؟ اگر ہمارے دور سمجھتے ہمارا ایمان کیا ہے؟ اگر ہم اس کو جو ہے اپنے حاضری نہیں سمجھتے سر ہمارا ایمان کیا ہے؟ ہم نے اس کو اس نزدیک سمجھتے اپنے اخلاق کو اخلاص کو ہمیں اظہار کرنا. اخلاق دنیا کے لیے, ہمارے اخلاق ہمارے آپس کے معاملات کے لیے, اور اخلاص اس کے بیچ کے لیے. اخلاق ہمارے کیوں؟ ہمارے اخلاق کی گواہی ہم آپس میں دیں گے. ہماری اخلاق کی گواہی آپس میں دیں گے. ہمارے بندے آپس میں اخلاق دیں گے اس کا اخلاق بہت اچھا ہے. پھر اس بندے کا اخلاق کمال درجے کا اخلاق ہے جس کا کوئی سبورڈینیٹ ہو اس کی غیر موجودگی میں اس کی تعریف کرے. یہ بہترین اخلاق جو اس نے کیا اخلاق اپنے سبورڈینیٹ کو دیا تو اس کے پیچھے اس کی جو اس کو ایسے کی جانتا ہے. اور اخلاص یقیناً یہ اللہ کے جس کا اخلاص جتنا خالص ہوگا اتنا ہی شیطان اس سے دور ہوگا, اتنا ہی جنت کے قریب ہوگا, کامیابی کے قریب ہوگا. ہمیں اس کے اوپر جو ہے بڑا غور فکر کرنا چاہیے. یہ ہمارے اللہ کی ذات ہے, اس کے یقین اور ایمان میں. ایک چھوٹی سی بات ایک حقائق آپ کو بتا رہا ہوں. حضرت ابراہیم فواز رحمۃ اللہ علیہ
تبا تابع سے بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. ایک پادری تھا, اس نے آپ کا نام سنا کہ مسلمانوں کا ایک ولی ہے, بڑا نام اس کا جو ہے, اس کے ملنے کا اشتیاق ہوا کہ میں آپ کو ملنے میں دیکھوں کہ واقعی اس کی واقعی ولایت اس جو ہے اس مقام پہ جو آ گیا. پتہ کیا کہاں کہتے ہو تو جنگل میں, وہ تو کس جنگل میں بولو, اس جنگل میں چلے گئے ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک جگہ پہ جو ہے بیٹھ گیا, اکاؤنٹ تھا بیٹھ گیا. تو چاہیے بھائی فاسٹ رام چلا لے, اسے گزرے دیکھ لیا انہوں نے کہ یہ گزرے, ایک دم چاڑی ہوئے سے نکل کے سامنے آ گئے. کہنے لگے کہ ادھر آئیں خاص, آپ کا میرے بڑا نام سے میں عیسائیوں کو پاتی ہوں اور میں نے بھی بڑی راتیں کی ہیں, جو میں آپ کی صحبت حاصل کرنا چاہتا ہوں, آپ مجھے صحبت میں رکھ سکتے ہیں؟ بولا آ جاؤ آ جاؤ, آپ مجھے کوئی اعتراض آ جائیں گے ساتھ. تو جب چلنے لگے تو ادھر خاص کہنے لگے کہ یہ بس کھانے پینے کے لیے کچھ ہے میرے ساتھ, تمہیں صحبت اس طرح کرنی ہے, یہ کھانے پینے کے تو ہمیں ہے کچھ؟ کہنے لگا پادری کہ عجیب بات ہے, میں نے تو آپ کا بڑا نام سنا ہے کہ آپ بڑے بڑے بزرگ ہیں, بڑے آپ کے جو ولایت پہ پہنچے ہیں, کبھی تو آپ کھانے پینے کے چکر میں سے نہیں نکلے. بلے پاس کہنے لگے اچھا ٹھیک ہے آ جائیں. سات دن سات راتیں لگاتار چلتے رہتے ہیں, سات راتیں سات دن لگاتار چلتے رہتے ہیں. تو پادری تھک گیا, پادری چل رہے تھے کیسا انسان ہے, اس کو بھوک نہیں لگ رہی. اس بات پہ آ گیا کہہ رہے ہیں اس کو بھوک نہیں لگ رہی, اسے پیاس نہیں لگ رہی. کہنے لگا کہ ابراہیم بس بس اتنا کافی ہو گیا, اپنے رب سے دعا کرو کہ ہمارے لیے دس سے پانچ بجے بھوک لگ جائے. اپنے رب سے بولو دس سے پانچ بجے ہمیں بھوک لگ جائے. تو کہتے ٹھیک ہے, تو بیٹھ کے ایک علیہ السلام نے دعا کی, یا اللہ کہ تیرا منکر مجھے دیکھنا چاہتا ہے, مجھے اسے مل جانا چاہتا ہے, یعنی تیرا منکر مجھے دیکھنا چاہتا ہے اور مجھے اسے مل جانا چاہنا, تو اس کے لیے سبحان اللہ تھا, اللہ کے ذکر میں تھا, اللہ کا محبوب تھا, اللہ کو اتنا مجھے چاہ وہ اللہ کو محبوب تھا. اللہ نے کہا یہ کیسے تھے؟ دو دسترخوان آ گئے, ایک پہلا اس کے لیے ایک پہلا اس کے لیے, اور بولا لو بھائی کہو آپ کے لیے آ گیا میرا اللہ نے. اس نے کھایا جائے دل کے دیر اچھا اقرار اس بات کا کر لیا کہ واقعی اللہ کا ولی ہے. تو کھایا تو پھر چل کر چلے چل آگے چلے آگے مصاف کر رہے, سات دن سات آتے پھر چلتے رہے جنگل کے اندر پھر چلتے رہے. تو ادھر خاصے ہو بولا کہ اس کا بھی آخر یقین ہے اس کے اوپر, اس نے بھی کچھ ریاضیں کی ہیں, اس کو بھی دیکھو اس کا یقین ہے اس بار کہاں تک ہے, اپنے رب سے کیا اس نے کیا کمایا اب تک. میں بولا بھائی مجھے بھی بھوک لگی, جو آپ نے خدا سے دعا تھا تو میرے لیے بھی دس سے رات کہتا ٹھیک ہے میں بھی دعا کرتا ہوں. تو اس نے پادری نے بھی سر سجدے میں رکھ دیا, اس نے بھی سر سجدے میں رکھ دیا, اور جب سر سجدے رکھے دعا کری یا اللہ تو تو میرے دل کو جانتا میں کیا ہو گیا ہوں اور کیا ہو, اللہ میں کیا ہو گیا ہوں اور کیا ہوں تو مجھے جانتا ہے, تو تو مجھے بیچ دسترخوان پہ. تو چار پیالے دسترخوان پہ شکر کیا, دو ادھر سے آئے تھے ادھر سے چار آ گئے, اور دسترخوان کا جو لوازمہ تھا آ گیا. آپ نے سر کھایا بولے ابراہیم کھاؤ, آ گیا دسترخوان. تو ادھر راشن کہنے لگے ابراہیم پاس کہنے لگے میں نہیں کھاتا, کہنے لگے میں نہیں کھاتا. پھر کیوں نہیں کھاتے؟ اسی لیے کھاتا
کہ منکر سے اللہ کا منکر جائے اس سے میں توقع نہیں کرتا. وہ بلائے تمہاری اس وقت نہیں جب تک ایمان نہ لائے. جب تک ایمان نہ لائے تب تک تمہاری بلائے تو نہیں, اور اگر اس کے بغیر ہے تو یہ جو ہے شیطان کا کام ہے, نہیں پتا. تو وہ مسکرایا پادری جو ہے, کہنے لگا ابراہیم آپ کھوائیں, کھائیں اس کو, آپ کو مبارک. اللہ اکبر. ابراہیم آپ کھائیں, آپ کو مبارک ہو. کیا بولا؟ کہ ایک بار یہ ہو کہ میں مسلمان ہو گیا. سبحان اللہ, پر ایمان لیا. سبحان. ایک اس میرے ایمان کے صدمے دستخوان آیا, اس ایمان کے صدقے میں آیا. سبحان. اور ایک آپ کو اور مبارک ہو کہ آپ اللہ کے سچے ولی ہیں. سبحان اللہ. میں نے ایک آپ کے صدقے سے منگوایا کہ یا اللہ اگر یہ تیرے سچے ولی ہیں, تیرے سچے ولی ہیں, تو اس کے صدقے مجھے دو دسرا فاتح دے. اللہ, تو دو دسرا تو آپ کھائیں. تو آپ نے بولا ہاں صحیح, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پھر آپ نے دیکھا ایمان کیوں جی, جلدی جلدی. اصل ایمان کی کیفیت یہ ہے, ایمان کی کیفیت اگر جو ایمان رکھتا ہے تو پھر وہی بات ہے اللہ فرما دے فذکرونی یاد کرو, ایسے جیسے یاد کرنے کا حق ہے. تو میں تجھے ایسے یاد کروں جیسا میں کر سکتا ہوں تیرے لیے. تو ایک دفعہ کرے گا میں تیرے دس دفعہ کروں گا. تو میرے پاس ایک قدم بڑھائے گا تیرے پاس دس قدم بڑھاؤں گا. تو بندوں میں کرے گا میں فرشتوں میں تیرے ذکر اذکار کر کے تجھے دنیا کے اندر بیان کروں گا. آمین آمین. افضل ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, افضل دعا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لو جی اللہ والیاں دیاں گلاں سنیاں تو فذکرونی اذکرکم. اللہ اکبر. بس تم میرا ذکر کرو, میں فرشتوں کی پاک مجلس میں تمہارا ذکر کروں گا. بڑی خوش قسمتی ہے صبح صبح اللہ کا ذکر. اللہ اکبر. دعا ہے کہ آج کا دن آپ کا خیر و برکت سے گزرے, ڈھیر ساری نیک خواہشات ہیں.